वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने आज अपने सियासी वर्कर्स को एक पैगाम जारी किया जिसमें वही बातें उन्होंने की जो पिछले 4.5-5 बल्कि उससे भी ज़्यादा साल से दोहराते आ रहे हैं। वो डाकू हैं, मैं फरिश्ता हूँ, वो ख़राब हैं, मैं अच्छा हूँ, वो बुराई है, मैं आपकी खिदमत के लिए काम कर रहा हूँ, वो आपको लूट के खा रहे हैं, वगैरह वगैरह। लिहाजा आप 27 तारीख को आएँ और बताएँ कि आप बिल्कुल अच्छाई के साथ खड़े हैं। अब ये बातें सुन कर लोगों के कान पक चुके हैं, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म के ख़्याल में उनके पास एक बहुत बड़ा हथियार है कि जब वो बात करते हैं तो लोग उस पर कन्विंस्ड हो जाते हैं। अगर इस थीम की, यानी कि वो चोर हैं और मैं सही हूँ, इसकी अगर आप सियासी तौर पर इसका तज्ज़िया करें तो आपको पता चलेगा कि बहुत अरसे तक इसमें जान रही, यानी लोगों की एक बड़ी तादाद ने जो PTI के सपोर्टर्स थे उन्होंने ये मानना शुरू कर दिया कि वज़ीर-ए-आज़म या जब वो वज़ीर-ए-आज़म नहीं थे, जब वो ये बात करते हैं तो इसके अंदर काफ़ी सिंसियरिटी नज़र आती है। लेकिन उसके बाद फिर ये देखा गया कि वो तमाम लोग जो इन नाम नहाद चोरों डाकुओं को छोड़कर जाते हैं, वज़ीर-ए-आज़म के पास चले जाते हैं और वज़ीर-ए-आज़म उनके ज़रिए हुकूमत बनाते हैं। उनके आधे मिनिस्टर्स इनके पास बैठे हुए हैं। तमाम लोग, तकरीबन 43 के करीब ऐसे लोग हैं जो मौजूद हैं इनके साथ, जिन्होंने पिछले कई पार्टियां बदलीं। फिर ये भी देखा गया कि बड़े बड़े स्कैंडल्स आए, उसके ऊपर किसी किस्म का कोई काम नहीं हुआ। शुगर माफिया की बातें करते रहे, उसके ऊपर कोई काम नहीं हुआ। आटे की कीमतें कहाँ पर पहुँच गई, कोई काम नहीं हुआ। रियल एस्टेट के मामलात सामने आए, कोई काम नहीं आया। स्टॉक मार्केट को कैसे मैनिपुलेट करते हैं, कोई काम नहीं हुआ, वगैरह वगैरह। फिर ये भी लोगों ने देखा कि जब उनकी अपनी ज़िंदगी तबाह होने लगी तो वज़ीर-ए-आज़म ने ये कहना शुरू कर दिया कि मेरे पास जादू की छड़ी तो है नहीं जिससे मैं पाकिस्तान ठीक कर लूँ। अगर कीमतें बढ़ रही हैं तो सारी दुनिया में कीमतें बढ़ रही हैं, अगर मुश्किलात हैं तो वो कोरोना की वजह से हैं, अगर हालात ठीक नहीं हैं तो वो माजी का किस्सा है। लोगों की नौकरियाँ चली गईं, यही बयानिया उनको सुनने को मिला। उनकी ज़िंदगी में से जो तनख्वाहें आती थीं, जो थोड़ी सी सहूलत मुहैया की जाती थी उन तनख्वाहों की वजह से वो निकल गई। फिर यही जवाब मिला। 3.5 साल अगर वज़ीर-ए-आज़म ताकत में ना रहे होते तो शायद इस बातचीत का, इस नारे का, इस पैगाम का कोई असर होता। अब ज़ाहिर है लोगों के हालात किस किस्म के हैं और वज़ीर-ए-आज़म की जो बातचीत है वो किस किस्म की है, दोनों आपको ऑपोजिट डायरेक्शन में जाते हैं। लेकिन ज़ाहिर है उस दिन इन्होंने पंडाल भरना है, उस दिन लोगों को लाना है, तो खुसूसी बसें चलाई जा रही हैं, खुसूसी ट्रेनें चलाई जा रही हैं। तमाम लोगों को कहा जा रहा है कि आप को हम पैसे भी दे सकते हैं, अगर आपने आना है हम आपको फैसिलिटेट कर सकते हैं। तो तमाम वसाइल जो इस्तेमाल किए जा सकते हैं इंतज़ामी तौर पर और सियासी तौर पर, उसको जो आखिरी हुर्रा है उसमें झोंका जा रहा है ताकि क्राउड बड़ा लगे। क्राउड हो सकता है बड़ा हो, जब आप इतने बड़े पैमाने के ऊपर वसाइल को डिप्लॉय करते हैं तो उसका कुछ ना कुछ तो नतीजा निकलता है। लेकिन पहले जिस तरह मैंने गुजारिश की थी कि वज़ीर-ए-आज़म का असल चैलेंज जो है वो सड़क के ऊपर नहीं है। वज़ीर-ए-आज़म का असल चैलेंज गवर्नेंस के हवाले से है। वज़ीर-ए-आज़म का असल चैलेंज लोगों की ज़िंदगियों में तबाही के हवाले से है। वज़ीर-ए-आज़म का असल चैलेंज उनके अपने एलाइज़ के हवाले से है जो उनको छोड़ के जा रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म का अपना जो पार्टी का प्लेटफॉर्म है वो पंजाब के अंदर इम्प्लोड कर चुका है। वो तमाम लोग जो इमरान खान को वज़ीर-ए-आज़म बनाने के प्रोजेक्ट के अंदर मौजूद थे वो उनको छोड़ के जा चुके हैं। और ऊपर से ऐसे केसेस हैं जिस तरह के फॉरेन फंडिंग केस है जो जान नहीं छोड़ रहे, नए नए शवाहिद सामने आते हैं। आज भी अकबर एस बाबर ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसके अंदर उन्होंने बताया कि कौन कौन से मख्फी अकाउंट थे जिसके ज़रिए कितने कितने पैसे आ रहे थे और उनको कौन कौन चला रहा था। तो ये तमाम जंजाल का जो जवाब है वो एक जलसा नहीं हो सकता। वज़ीर-ए-आज़म के जो ट्रंप कार्ड की जो बात करते हैं, जो तुर्प का पत्ता उनके पास मौजूद है उसकी जो बात करते हैं, एक शुनीद ये है कि उनको बताया जा रहा है कि आप इस तरह करें, पंजाब की हुकूमत को डिज़ोल्व कर दें, चीफ मिनिस्टर डिज़ोल्व कर दें, KP की हुकूमत को डिज़ोल्व कर दें और सिंध के अंदर आप गवर्नर रूल लगा दें और ऐसे हालात पैदा कर दें जिसके ज़रिए मरकज़ के अंदर अगर आपको डिफीट हो जाती है तो जो हुकूमत आएगी, जिसकी भी हुकूमत आएगी, उसके लिए काम करना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि इतना सियासी भौचाल है। पंजाब के अंदर भी हुकूमत नहीं होगी, KP के अंदर भी नहीं होगी, सिंध के अंदर अगर गवर्नर राज लगा तो उसको लीगल चैलेंज होगा। तो अब बलूचिस्तान वैसे ही बहुत बड़े सियासी तलातुमखेज़ी का शिकार है। तो आप ऐसा माहौल पैदा कर दें कि अगर आप छोड़ के जाते हैं तो फिर मरकज़ के अंदर भी जो हुकूमत बने वो ना चलने के काबिल हो और फिर नए इंतखाबात करवाए जाएँ। तो लिहाजा आप देख रहे हैं कि नए इंतखाबात की जो रट है वो बार बार दोहराई जा रही है। वो लोग जो कभी आपको अच्छी खबरें देते हैं, कभी बुरी खबरें देते हैं,
کبھی آپ کو خوشخبریاں سنا رہے ہوتے ہیں، کبھی آپ کو موت کے فرشتے کی طرح بالکل ایک قیامت کا منظر جو ہے وہ بتا رہے ہوتے ہیں۔ ان لوگوں نے بھی اب باتیں کرنی شروع کر دی ہیں کہ کس طرح ارلی انتخابات ہو سکتے ہیں۔ شیخ رشید نے ارلی انتخابات کی بات کی، تو ظاہر ہے یہاں سے نو کانفیڈنس موو کی وجہ سے آپ مرکز کی حکومت کو تو ڈیزالو کر نہیں سکتے، اس کے اوپر تو آئینی قدغن ہے۔ تو آپ مرکز کے ارد گرد ایک سیاسی بھونچال پیدا کر سکتے ہیں جس کے ذریعے آپ نئے انتخابات کی راہ ہموار کریں، اور کم از کم جو پلاننگ ہو رہی ہے کہ مرکز میں شہباز شریف کو چیف پرائم منسٹر لایا جائے، صوبے کے اندر جو ہے چودھری برادران جو ہے وہ چیف منسٹر بنے، وہ پلاننگ تتر بتر ہو جائے۔ لیکن اس کے اندر بھی پاکستان تحریک انصاف کے لیے بچت کا امکان آپ کو نظر نہیں آتا۔ جلسے کرنے سے عوام مطمئن نہیں ہوتے، کیونکہ آپ انہی عوام کو بلانے کی کوشش کر رہے ہیں جن کی زندگیاں تباہ ہو گئی ہیں، اور جو ہر چوک کے اندر کھڑے ہو کے آپ کیمرہ لے کے چلے جائیں، آپ خود لوگوں سے بات کر کے دیکھ لیں، آپ خود لوگ ہیں جن کے بارے میں بات ہو رہی ہے، تو آپ سمجھیں گے کہ کیا جو 27 کا جلسہ ہے وہ آپ کو بچانے کے لیے، حکومت کو بچانے کے لیے۔ تو جواب بڑا واضح ہے، وہ حکومت بلکہ عمران خان خود کو بچانے کے لیے جلسہ کر رہے ہیں۔ یہ کوئی گڈ ورسز ایول کی لڑائی نہیں ہے، یہ لوگوں کی فلاح کی لڑائی نہیں ہے۔ لوگوں کی فلاح کی لڑائی ہوتی تو اس وقت یہ نہ کہہ رہے ہوتے جب لوگوں کی زندگیاں تباہ ہو رہی تھیں اور ابھی تک ہو رہی ہیں کہ میرے پاس کوئی جادو کی چھڑی تو ہے نہیں۔ تو اب وہ لوگوں کو استعمال کرنا چاہتے ہیں جادو کی چھڑی کی طور پہ۔ تو جلسے کی وجہ سے سیاسی معاملات تو آپ کے طے ہوں گے نہیں۔ ارلی الیکشنز اگر ہو جاتے ہیں بھونچال پیدا کر کے، تو اس کے بعد ظاہر ہے ارلی انتخابات میں تو وہ تمام کارکردگی جو 3.5 سال کی ہے وہ سر چڑھ کر بولے گی۔ پارٹی پنجاب کے اندر تتر بتر ہوئی ہے، لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں، ٹکٹ کس کو دینے ہیں اور ٹکٹ کس نے لینے ہیں، وہ معاملات بڑے ہیں۔ تو ارلی الیکشن سے جو موجودہ پلاننگ ہے اپوزیشن کی کہ مرکز میں کس کو پرائم منسٹر لانا ہے اور صوبے میں کس کو چیف منسٹر لانا ہے، وہ تو تتر بتر ممکنہ طور پر ہو سکتی ہے، لیکن پی ٹی آئی کا مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ تو اب جس زاویے سے بھی دیکھیں، وزیراعظم کا جو پیغام ہے وہ بنیادی طور پر اپنے آپ کو بچانے کے لیے اور اپنا نیا بیانیہ بنانے کے لیے ایک اہتمام کیا جا رہا ہے۔ 27 کو آپ 10,000 بندہ لے کے آئیں، 20,000 بندہ لے کے آئیں، آپ نے دعویٰ کرنا ہی ہے کہ وہ 20 لاکھ بندہ ہے۔ ہم اسلام آباد کے اندر یہ دیکھ چکے ہیں، دھرنے کے وقت بھی جب 14,000 سے زیادہ لوگ ہوتے نہیں تھے تو کہتے جی یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہو گیا۔ لاہور کے اندر جب جلسہ کیا تو کہا کہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہو گیا۔ اب دوبارہ سے یہ باتیں کر رہے ہیں۔ تو جلسے کرنے سے وزیر اعظم عمران خان کی کرسی جو ہے مضبوط نہیں ہو جاتی۔ ارلی الیکشن کروانے سے وقتی طور پر تو اپوزیشن کے ایک حصے کو دھچکا لگے گا، شہباز شریف صاحب کا ڈریم شیٹر ہو سکتا ہے، چودھری برادران چیف منسٹری ان کو فوری طور پر نہیں مل سکتی، لیکن پی ٹی آئی کا سیاسی مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ تو آپ جس طرف سے بھی دیکھیں، آپ کو پی ٹی آئی کے لیے اور عمران خان صاحب کے لیے چیلنجز کی بھرمار لگتی ہے۔ اب سب نظریں جو ہیں کورٹ کے اوپر ہیں۔ کورٹ کا بھی میں آپ کو بتا دوں کہ سب کو پتہ ہے کہ صدر مملکت نے یہ ریفرنس بھیجا ہے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو بچانے کے لیے۔ یہ روز روشن کی طرح آیا ہے، یہ کوئی لیگل کوسچن تو ہے نہیں، یہ تو سیدھا سیدھا ایک پولیٹیکل داؤ پیچ کے زمرے میں آتا ہے۔ جب پولیٹیکل داؤ پیچ کو آپ لیگیلٹی کا ایک لبادہ پہنا کر اس کو معتبر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کو بنیاد بنا کے کوئی بڑی لیگل ڈیبیٹ شروع کروانا چاہتے ہیں اور اس سے کوئی نتیجہ خاص کرنا چاہتے ہیں، تو لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ اصل میں داؤ کیا کھیل رہے ہیں۔ تو اس داؤ کا جو سکوپ ہے بڑا محدود ہے، وہ داؤ بھی نہیں آپ چلا سکتے۔ اور جہاں تک یہ کہا جا رہا ہے کہ جی آرمی چیف کے پاس کوئی فارمولہ ہے نیگوشیشنز کا، اس سے بڑی انسلٹ آرمی کے اپنے بیانیے کی ہو نہیں سکتی جس پہ وہ کہتے ہیں ہم سیاسی طور پر نیوٹرل ہیں۔ جب آپ اپنے ڈی جی آئی ایس پی آر سے بار بار یہ بیان دہرواتے ہیں کہ جی ہم نیوٹرل ہیں، اور اس کے بعد جو آپ کے انفارمل سپوکس پرسنز ہیں، چاہے وہ میڈیا کے اندر ہوں یا سیاست کے اندر ہوں، شیخ رشید جیسے، جب وہ یہ کہتے ہیں کہ فوج کے پاس ایک فوج ہمارے ساتھ کھڑی ہے، یا میڈیا کے اندر جو لوگ موجود ہیں وہ کہتے ہیں کہ فوج کے پاس ایک فارمولہ موجود ہے، تو اس سے بڑا پولیٹیکل سٹیٹمنٹ کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا۔ فوج کے پاس ایسی کوئی جادو کی چھڑی موجود نہیں ہے کہ موجودہ سیاسی ڈائنامک کو وہ رول بیک کر سکے۔ جنرل قمر باجوہ جو ہیں اپنے ٹینیور کے آخری مہینوں کے اندر ہیں۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب آپ بہت بڑے فیصلے کرنے کی اگر آپ استطاعت رکھتے بھی ہیں تو اس سے گریز کرتے ہیں، کیونکہ ان کے وہ نتائج نکلتے ہیں جو آنے والے آرمی چیف کو سنبھالنے پڑتے ہیں۔ تو یہ ایک انسٹیٹیوشنل ڈائنامک ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جہاں تک چیزیں اس وقت تک موجود ہیں، جس طریقے سے موجود ہیں، اس کے مطابق تو حکومت کے معاملات جو ہیں وہ مشکلات سے بھرے ہوئے ہیں۔ اگر کسی کو کوئی کرشمے کی توقع ہے تو پھر جو کرشمہ ساز ہے اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ کس قسم کا رسک لے رہا ہے
اس طوفانی سیاسی ماحول کے اندر اپنے آپ کو جھونک کر.